अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे आप सब बहन भाई खैर खैरियत से? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैर खैरियत से। और अभी जो है काम वाली काम करके चली गई है, तो अभी मैं बर्तन जो है सारे वो धो के ना ऐसे स्लेब पे छोड़ देती है। मैं बर्तन वगैरह सेट करती हूँ। सब्ज़ी वाला आ गया था, मैंने सब्ज़ी भी ले ली है। तो जैसे ही गैस आएगा और दूध भी आ गया, वो भी मैंने लेके फ्रिज में रख लिया। सब वो गैस आएगा तो फिर जो है ना मैं बनाऊँगी खाना। मैंने ली है आलू अरबी, क्योंकि ख़ास तौर पे जो है ना मेरी बेटी का मसला होता है, वो कोई भी चीज़ हो ना वो नहीं खाती। सब्जियाँ इनके जैसे होती है ना, बस 2-4 ही चीज़ें हैं जो वो खाती है, वरना कोई भी चीज़ नहीं खाती। तो इसीलिए जो है ना मैंने आलू अरबी ले ली। ये देखें, अभी मैं रखती हूँ बर्तन ऊपर करके। स्लेब को भी इसने अच्छे तरीके से साफ़ नहीं किया। ये देखें, पता नहीं कैसे करती है काम। मैं तो बस मजबूरी से ही इससे काम करवा रही हूँ, सिर्फ मजबूरी से, वरना बिल्कुल भी सही तरीके से जो है ना ये काम नहीं करती। और ये वाली पतीली जो है ये है मेरी इधर इस्लाम की चाची वालों की। कल मैंने चावल बनाए थे तो मेरा ऊपर पड़ा था बर्तन वगैरह, इनके मैं तो बस ज़रूरत के हिसाब से ऐसे ही बिल्कुल थोड़े से बर्तन नीचे रखे हुए हैं। बस अभी जाने का भी बहुत जल्दी टाइम आने वाला है और चले जाएंगे, तो ये मैं अभी करती हूँ उनको वापस। मेरे बच्चे जी ट्यूशन से आ चुके हैं, वो बैठे हैं बहन भाई अंदर। तो मैंने अभी पहले जैसे ही गैस है मैंने दूध रखा है, क्योंकि गर्मी होती है तो दूध जो है ना फिर ख़राब हो जाता है। इसलिए मैंने सोचा पहले मैं दूध गर्म कर लूँ, उसके बाद जो है मैंने प्याज वगैरह भी काट लिया। ये देखिए एक प्याज काटा है, क्योंकि थोड़ी सी तो सब्ज़ी होती है, 2 बच्चे और एक मैं। तो ये मैंने आलू अरबी भी काट ली है, एक टमाटर निकाल लिया, 2 हरी मिर्चें भी निकाल ली। तो दूध गर्म हो जाए उसके बाद बनाते हैं जी खाना। अच्छे तरीके से मैं दूध को उबालती हूँ। ये नहीं कि बस एक दफ़ा उबल जाए तो फिर बस चूल्हा बंद कर दूँ। मैं अच्छे तरीके से इसको तकरीबन जब उबल जाता है उसके बाद भी तकरीबन 4-5 मिनट के लिए मैं इसको उबालती रहती हूँ। दूध गर्म हो गया था और अभी जो है मैं मसाला तैयार कर रही हूँ। अभी मैंने रख दी है बिल्कुल हल्की सी आंच करके, अपने लिए चाय रखने लगी हूँ, ताकि जितनी देर में खाना खाऊं तो उतनी देर में जो है चाय बन जाए। तो ये मेरा सालन भी बन चुका है माशाल्लाह से। ये देखें, अभी मैं प्लेट में डालती हूँ और रोटियाँ भी मैंने बना ली हैं। ये हो गया जी हमारा सालन, और ये हो गई ये 2 रोटियाँ मैंने बनाई हैं, क्योंकि बच्चे खाते नहीं हैं। 3 भी बनाती हूँ तो तकरीबन जो है ना 1.5 रोटी हमारी जो है ना बच जाती है। तो अभी बेटी जो है वो सो रही है, जैसे ही ट्यूशन से आई वो सो गई, उसको नींद आ गई। तो अभी उसको जगाया तो वो कहती नहीं अम्मी अभी मैंने सोना है। मैंने कहा चलो ठीक है आप सो जाओ, जब दिल करे उठ के खा लेना। अभी मैंने अपनी बेटी का सूट जो है ना सिलाई करने के लिए मैंने शुरू कर लिया है। तो ये ब्लू कलर की मैं नीचे पाइपिंग लगा रही हूँ। गला तो इसका मैं कल ही लगवा के आई थी कढ़ाई वाले से। ये देखें ये गला लगा हुआ है, तो जब इंशाल्लाह सिल जाएगा फिर आप लोगों को दिखाऊँगी। ये मेरी बेटी का जो है जी फ्रॉक सिलाई हो गई है, ये देखें। और नीचे जो है मैंने ये पाइपिंग लगाई है ब्लू कलर की। मैं लेस लेके आई थी, मगर वो लेस जो है ना गला मैंने बाद में इसका लिया, लेस मैंने ली थी पहले। तो लेस जो है ना इसके साथ ये वाली मिली थी। फिर गला जो है ना इसका यानी कि वो और ब्लू कलर है, और ये जो है ना ये नेवी ब्लू कलर है।
تو اسی لیے پھر میں نے یہ لیس نہیں لگائی. پھر پائپنگ میرے پاس رکھی تھی بلو کلر کی گلے کے ساتھ کا سیم کلر ہے، یعنی کہ پھر میں وہ جو ہے نا اس پہ لگا لی ہے. ابھی ماشاءاللہ سے بچے بھی ٹیوشن سے واپس آ گئے ہیں اور گیس بھی آ چکا ہے. تو ابھی میں نے پہلے رکھ دیا ہے دودھ چولہے پہ، دودھ ابل جائے گا، اس کے بعد سبزی وغیرہ میں نے بنا لی ہے، پیاز بھی کاٹ لی. اس کے بعد میں بناتی ہوں سالن، اور آٹا میں نے صبح ہی گوندھ کے رکھ لیا تھا جب ناشتے کے لیے بنایا تھا، تو ساتھ ہی دوپہر کا بھی بنا لیا تھا. تو اس کے بعد جو ہے نا جب سالن بن جائے گا اس کے بعد بناؤں گی روٹیاں. تو کھانا کھا کے اس کے بعد اپنی بیٹی کے جو ہے نا کپڑے پھر سلائی کرنے بیٹھوں گی. ابھی میں چلی گئی تھی جی میری دوست جو سلائی کا کام کرتی ہے اس کے پاس. تو اس کو میں نے فون کیا تھا، اس نے کہا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کو ڈرپ وغیرہ لگی ہوئی تھی. ویسے کل بھی میری بات ہوئی تھی، بتا رہی تھی کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. پھر ابھی میں نے فون کیا تو اس نے کہا مجھے ڈرپ جو ہے نا لگی ہوئی ہے، میری طبیعت جو ہے نا زیادہ خراب ہو گئی تھی. پھر ابھی میں اس کے پاس چلی گئی، تقریباً میں آدھا پونا گھنٹہ اس کے پاس لگا کے آئی ہوں. تو وہ کہتی کہ بیٹھو، اتنے دن سے دل کر رہا تھا کہ تمہارے پاس آؤں، ہم بیٹھیں بہت ساری باتیں کریں ایک دوسرے کے ساتھ. میں نے کہا نہیں، بچے جو ہے نا گھر میں اکیلے بیٹھے ہیں. پہلے بھی میں نے کہا دیکھا بیٹی کو جو ہے نا ایسے اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، کرنٹ لگ گیا. میں نے کہا ایسے پھر مجھے جو ہے نا ٹینشن لگی رہتی ہے، تو پھر کسی ٹائم جو ہے نا تمہاری جب طبیعت ٹھیک ہو جانا پھر تم جو ہے نا میرے پاس آ جانا. کہتی چلو ٹھیک ہے. تو ابھی جو ہے نا میں نے سوچا کہ چلو آپ لوگوں سے تھوڑی بات چیت کر لوں. تو ایک بہن نے کہا، یعنی کہ ہمیں کمنٹ کیا کہ بھی آپ نے بہت اچھا کیا کہ احمد والوں کو تو جو بھی ہیں ہم سے بڑی ہیں چھوٹی ہیں ہمیں یہ تو نہیں معلوم، ظاہر سی بات ہے، ہم تو کمنٹ ہی دیکھتے ہیں نا، باقی تو ہمیں نہیں پتہ کہ آگے کوئی ہم سے بڑا ہے یا چھوٹا ہے. تو یہی ہم نے سوچا کہ بھی وہ گھر پہ چل کے آ گئے، بس ہمارے لیے یہی بہت تھا. اور دوسرا یہ دیکھیں کہ زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے، کچھ بھی پتہ نہیں ہے کہ کیسے اتنے بڑے بڑے حادثے ہو رہے ہیں، پورے خاندان ختم ہو جاتے ہیں. پھر یہ بات ہم نے سوچی چلو کوئی نہیں، وہ ہمارے گھر چل کے آ گئے. اور میری بیٹی کی ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ نے میری بیٹی کو نئی زندگی دی. تو انہوں نے جیسے ہی سنا بلاگ میں دیکھا یا جیسے بھی کیا تو پھر جو ہے نا اسی سلسلے میں وہ آ گیا. اور پھر میں نے بھی جو ہے نا میں نے کہا کوئی بات نہیں، جھگڑوں میں کیا رکھا ہے، ہم نے کون سا ادھر پھر زندگی گزارنی ہے، میں نے تو پھر سے واپس چلے جانا ہے. تو اسی لیے جو ہے نا میں نے سوچا کوئی بات نہیں، ہم جو ہے نا ان سے صلح کر لیتے ہیں. باقی یہ تھوڑی ہے کہ بھی ڈیلی کا وہ ہمارے گھر آتے جاتے ہیں یا ہم ان کے گھر آتے جاتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں. کبھی کبھی ہوتا تھا کہ بھی ہم ایک دوسرے کے گھر چلے جاتے تھے کبھی کبھی. تو یہ تو نہیں کہ ہم یعنی کہ ہر وقت ایک دوسرے کے گھر آتے جاتے رہتے ہیں. اور پھر جب اتنی دور چلے جائیں گے تو کون سا ہم اتنی جلدی آتے ہیں. یہ تو بس کسی وجہ سے ہی سمجھیں کہ میرا یہ چکر ادھر پڑ گیا پاکستان کا، ورنہ میرا تو یہی تھا کہ تقریباً کم سے کم جو ہے نا 3 سال نہیں تو میں 2 سال بعد ہی پاکستان چکر لگاؤں گی. مگر نصیب میں جو سفر لکھا ہوتا ہے نا تو ہمیں خود کو بھی نہیں معلوم ہوتا. نصیب میں یہ سفر لکھا تھا اور پتہ بھی نہیں چلا، نہ چاہتے ہوئے بھی سمجھے کہ میں آ گئی. تو آگے بھی اللہ پاک بہتر ہی کرے گا. تو ابھی جو ہے نا آج کی ویڈیو کا یہی پینڈ کرتے ہیں. سب بہن بھائی ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھنا، زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملیں گے. تو ہم بھی سب بہن بھائیوں کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں. ہر کسی کے لیے ہی میری عادت ہے کہ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہر کسی کو اچھی زندگی دے، اچھی صحت دے، اللہ پاک ہر کسی کے رزق میں برکت دے اور ہر کسی کو برائی سے بچائے اور نیک بنائے. تو کل انشاءاللہ پھر ملیں گے، زندگی رہی تو. ابھی چاہیں گے اجازت، جہاں رہیں خوش رہیں. اللہ حافظ.